بسم اللہ الرحمن الرحیم أَلَمْ نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا پھر دوسروں کو ان کے پیچھے چلایا؟ مجرموں کے ساتھ ہم یہی کیا کرتے ہیں، اس دن جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہوگی۔ آیت نمبر 15 جو گزشتہ درس میں بیان ہوئی تھی، فَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ، اللہ تبارک و تعالی نے قیامت کے دن کے بعض واقعات کو، حادثات کو بیان فرمایا، اور اس کے بعد فرمایا کہ جب وہ دن آئے گا تو اس دن جو جھٹلانے والے تھے، اللہ کے نبیوں کی دعوت کو جھٹلانے والے، اس بات کو جھٹلانے والے کہ بھلا مرنے کے بعد کس طرح انسان دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، کیونکہ جھٹلاتے تھے لہذا اس دن کے لیے تیاری بھی نہیں کر سکے، اللہ کی اطاعت نہیں کی ہوگی، اللہ کی نافرمانیاں کی ہوں گی۔ تو جب وہ دن آئے گا تو اس دن ان کی حالت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کی حالت بتانے کے لیے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ ہے ویل۔ اور ہم نے عرض کیا تھا کہ یہ جو لفظ ویل ہے عربی زبان میں، اس کے اندر دو معانی پائے جاتے ہیں۔ ایک یہ کہ جس شخص کو کہا جاتا ہے کہ تجھ پر ویل ہو، اس کی بدبختی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہوتا ہے، ویل یعنی تو کتنا بدبخت ہے، تو کتنا بد نصیب ہے۔ اور دوسرا معنی اس میں حسرت کا ہوتا ہے کہ یعنی اگر یہ شخص چاہتا تو اس حالت سے بچ سکتا تھا، لیکن اس نے اس حالت سے بچنے کے لیے کوشش نہیں کی۔ بس یہ دو معنی ہیں ویل میں، بدبختی، اور جس کو یہ کہا جا رہا ہے اس کی حالت کے بارے میں حسرت کہ وہ اس حالت میں کیوں پہنچا۔ آیت نمبر 16، الم نہلک الاولین، کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا؟ اب یہاں پر ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی وہ لوگ کے جو رسول اللہ کی دعوت حق کے مقابلے میں سرکش ہوئے جا رہے ہیں، تو خداوند عالم ان آیات میں ان کی توجہ اس بات کی طرف فرما رہا ہے کہ تم سے پہلے تم سے بہت زیادہ طاقتور افراد گزرے ہیں، ان کے پاس بھی نبی آئے تھے، تو تمہارے پاس ان کے قصے اور ان کی داستانیں پہنچی ہیں اور تمہیں معلوم ہے، اور تم ان کی بستیوں کو، اجڑی ہوئی بستیوں کو جن پر اللہ کے عذاب آئے اور وہ تباہ و برباد ہو گئی، اور ان لوگوں کی طاقت، ان کی جماعت، ان کے کسی بھی کام نہ آ سکی، ان کی بستیوں سے تم گزرتے ہو، تو تم نے دیکھا نہیں ہے، اس بات میں غور نہیں کیا؟ اس بات میں غور کرو کہ ہم نے تم سے زیادہ طاقتور گزشتہ قوموں کو ہلاک کیا۔ آیت نمبر 16 کے الفاظ کے معانی کی طرف توجہ فرمائیں۔ سب سے پہلا حرف ہے حمزہ، آ، یہ عربی زبان میں استفہام یعنی سوال کے لیے آتا ہے، اور اس کا اردو میں ہم ترجمہ کرتے ہیں کیا۔ لم نہیں، نہلک، اس کے بنیادی حروف یہاں پہ ہم یہ عرض کر دیں کہ اس کے بعد سے ہم بنیادی حروف کی جگہ اصلی حروف یا حروف اصلی کا لفظ استعمال کریں گے، کیونکہ عربی گرامر میں حروف اصلی کا ہی لفظ استعمال ہوتا ہے۔ حروف اصلی جب ہم کہیں گے تو مراد وہی بات ہوگی جس کو ہم اس درس سے پہلے بنیادی حروف کہتے آئے ہیں۔ تو نہلک کہ جو حروف اصلی ہیں وہ ہیں ہا، لام اور کاف، اور ہلاکت، ہلاک ہو جانا، اس کا معنی اردو زبان میں بھی واضح ہے۔ لم نہلک، نہیں ہلاک کیا، الم نہلک، کیا ہم نے ہلاک نہیں کیا، الاولین، الاولین کے حروف اصلی ہیں حمزہ، واو اور لام، اور اولین
جو بعض اوقات اولون کی شکل میں آتا ہے، یہ جمع ہے اول کی، اول یعنی پہلا، اولین یعنی پہلے، اور یہاں پر مراد گزشتہ لوگ ہیں، گزشتہ قومیں ہیں کہ جو رسول اللہ کی رسالت سے اور ان کے زمانے سے پہلے گزر چکی تھی، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صدق اللہ العلی العظیم۔